بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، سلسلة تفسير کی یہ 18ویں نشست ہے سورة التحریم سے متعلق، اور انشاءاللہ آج کی اس نشست میں سورة التحریم کی آیت نمبر 8 کا ایک بڑا حصہ باقی رہ گیا تھا، وہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا بإذن اللہ تعالی. آج منگل کا دن ہے اور آج تفسیر آنی چاہیے تھی ہماری یوٹیوب پر، لیکن پچھلے دنوں مسلسل سفر میں رہنے کی وجہ سے جو ہے تفسیر کی ریکارڈنگ ہو نہیں پائی، اور اللہ تعالی جو ہے بہترین اجر عطا کرے ہمارے بنگلور دروس کے اخوان کو جو تنگی کے وقت میں بھی مستقل ساتھ دیتے ہیں اور ریکارڈنگ کے لیے ہما وقت تیار رہتے ہیں اور مستعد رہتے ہیں اور تعاون کرنے سے متعلق نہایت فراغ سے پیش آتے ہیں. بارک اللہ فیہم جميعا. بہرحال اللہ رب العالمین نے سورۃ التحریم میں بیان فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. اس آیت کریمہ کی تفسیر سے متعلق مستقل ایک نشست میں ہم نے باتیں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. ایک بات رہ گئی تھی اس قطاع سے متعلق، وہ میں آپ کے سامنے آج رکھ دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ قرآت سے متعلق بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. نصوحا یہ جو ہمارے مصحف میں جو ہے یعنی نصوحا ہی لکھا ہوا ہے، یہی قرآت جو ہے متواتر ہے. اور ایک قرآت آتی ہے جو ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے ذکر فرمائے ہیں کہ جمیع القراء، جتنے بھی قراء ہیں معروف قراء، سبھوں نے جو ہے اس کو نصوحا ہی پڑھا ہے. نصوحا کا مطلب یہ ہوتا ہے، یہاں پر یعنی بفتح النون نصوحا، گویا کہ وہ نعت ہے، وہ توبہ کی نعت ہے، ایسی توبہ جو اس کی صفت بتائی جا رہی ہے جو اخلاص سے بھری ہو، اور اس کی شروط اس کے اندر ہیں، سب ہم نے تفصیل سے ذکر کر دی ہیں. لیکن جو قراء عشرہ ہیں ان میں سے ایک ہیں عاصم ابن ابی نجود، ان کی والد کا نام تھا بہدلہ، عاصم ابن بہدلہ ابو النجود ان کے والد کی کنیت تھی. 127 ہجری سن وفات ہے ان کا، اور کتب ستہ کے روات میں سے بھی ہیں، اخرجہ الجماعہ، وہ معروف 10 قراء میں سے ایک ہیں اور نہایت عظیم قاری ہیں اور شہرت یافتہ ہیں. انہوں نے اس کو جو ہے یعنی نصوحا پڑھا ہے، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا بضم النون، گویا کہ مصدر ہے. یہ معنی ہوگا کہ جو ہے نصیحت یعنی اخلاص یعنی کے ساتھ، اور یعنی بالکل صفائی قلب کے ساتھ، یعنی کسی کو نصیحت کرنا، کسی کو آمادہ کرنا، اپنے دل کو جو جھنجھوڑنا، اپنے نفس کو اس تعلق سے آمادہ کرنا اللہ کے حضور و توبہ کرے، اس معنی میں، مصدر کے معنی میں. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے یعنی دونوں قراءتیں ذکر کرنے کے بعد کہا کہ جو ہے اس میں جو درست قراءت ہے وہ یہی ہے جو جمہور قراء نے پڑھا ہے، جو مصحف میں لکھا ہوا ہے، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. یہاں مجھے اصل میں یہ قرات بیان کر کے جو ذکر کرنا جو مقصود ہے وہ یہ ہے کہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے دونوں قرات بیان کرنے کے بعد کہا کہ جو جمہور قراء ہیں، لاجماع الحجۃ علیہ، ایسے انہوں نے کہا
نسوحہ پڑھنا چاہیے، نسوحہ نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہی جمہور اہل علم کی قرات ہے اور اس پر اجماع ہے، وہ ایک شاذ قرات ہے نسوحہ. تو یہاں ایک طالب علم کو اس بات کا لحاظ کرنا چاہیے کہ قرآن مجید کی وہ مختلف آیات کلمات کے اعتبار سے جہاں دو قراتیں آتی ہیں تو اس میں تجزیہ کرنا چاہیے. میں بالخصوص جو مدارس کے طلبہ ہیں جو اس میں شغف رکھتے ہیں، جو تفسیر کرتے ہیں، ان سے متعلق بات کہہ رہا ہوں کہ ایک سے زائد قراتیں جب دیکھتے ہیں تو اس سے زائد معانی بھی ملتے ہیں اور جو ہے اس میں مزید وسعت معلوم ہوتی ہے. اس آیت کریمہ میں کئی معنی اس میں جو ہے آتے ہیں. اب کبھی انشاءاللہ بتائیں گے، آپ ابھی تو گنجائش نہیں ہے اس کی. اور یہ بھی بات ہے کہ جو ہے کبھی شاذ قراتیں ہوتی ہیں، اسے گریز کرنا چاہیے، اس کا علم ہونا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے. باطل جو خاص کر مستشرقین ہوں اور جو لوگ یعنی قرآن مجید کو اس نقطۂ نظر سے پڑھ کر کے کہ جو اس میں کچھ شبہات پیدا کریں مسلمانوں میں، ایسے ہم دیکھتے ہیں یوٹیوب وغیرہ میں، تو ان کے مقاصد بھی یہی ہوتے ہیں کہ ایسے شاذ قرات لے کر کے. خیر یہ جو نسوحہ کے ذریعے سے کوئی معنی میں خاص فرق نہیں آنے والا ہے، لیکن اس طرح کی چیزیں لے کر کے جو ہے مطلب اپنے لیے کوئی دلائل کے طور پر اس کو لینا اور شبہات پیش کرنا اور جو ہے یہ مصحف میں ایسا لکھا ہوا ہے، یہ مصحف میں ایسا، تو یہ سب چیزیں جو ہے پیش کرنے کی کوشش کی جاتی ہیں. تو مختلف قراتیں ہیں، اس کا جو مقام مرتبہ ہے اور اس میں اس کے جو فوائد ہیں، اس کا علم ہونا چاہیے اور خود رسول اللہ کی جانب سے اس میں جو وسعت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس کا علم ہونا چاہیے. ہاں شاذ قرات وغیرہ بالخصوص جہاں معانی میں تبدیلی ہو اور بالخصوص جو ہے پورے قرآن سے ہٹ کر کے کوئی قرات آتی ہو اس کا علم ہو تو بالخصوص ایک مبلغ کے لیے، ایک داعی کے لیے، ایک صاحب علم کے لیے یہ اشد ضرورت ہے. تو اس وجہ سے میں نے بطور تنبیہ کے بات پیش کر دی ابن جریر الطبری رحمہ اللہ، جہاں ہم نے اس سے پہلے بھی کئی آیاتوں میں قراتیں پیش کرتے وقت ہم نے کہا تھا کہ یہاں دو قراتیں ہیں، ابن جریر الطبری نے دونوں کو صحیح کہا. اور کبھی کبھی ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کسی کو راجح قرار دیتے ہیں، یہاں تو انہوں نے کہا کہ جو ہے لاجماع الحجت علیہ کہ نسوحہ بفتح النون یہی قرات اصل ہے اور وہ قرات جو ہے مطلب شاذ قرات ہے، مطلب اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. بس اس تنبیہ کے لیے میں نے یہ بات پیش کی ہے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور اگر کوئی اخلاص کے ساتھ سچی توبہ کر لیتا ہے، جس کی شروط وغیرہ ہم نے پچھلی نشست میں بیان کر دی ہیں، تو نتیجے میں کیا ہے، مطلب ثمرہ کیا ہے اس کا؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم. عسى اس کے متعلق عسى ربہ ان طلقکن، وہاں میں نے تفصیل سے ذکر کر دیا ہے اس کا معنی بھی، اس کا اعراب بھی وغیرہ، اس کے تعلق سے ہم نے کافی باتیں بیان کر دی ہیں، دہرانے کی ضرورت نہیں، وہاں دیکھ لے سکتے ہیں. یہاں دیکھیے اتنی بات تو ضرور ہم کہیں گے یہاں اس موقع پر کہ عسى یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حق میں یعنی موجب الیقین، ایک یقین کا معنی، صرف امید کا نہیں، اس میں امید بھی، قوی امید کہ اگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور کوئی سچی توبہ کر لیتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے یقیناً معاف کرے گا، یقیناً اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرمائے گا، کیونکہ اللہ رب العالمین التواب ہے، یعنی بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے قوی امید ہے، یعنی تمہارے رب سے قوی امید ہے کہ وہ تمہارے سیئات کو دھو دے، مطلب ختم کر دے، اس کا ازالہ کر دے اور تمہیں بخش دے. اس آیت کریمہ سے متعلق یعنی ابن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا قول نقل کیا ہے اپنی سند سے ابن جریر الطبری نے رحمہ اللہ، کہ جو شخص بھی یعنی التوبۃ النصوح، التوبۃ النصوح یعنی جو یعنی اخلاص بھری جو توبہ ہوتی ہے، اخلاص کے ساتھ کی جانے والی جو توبہ ہوتی ہے، وہ توبہ یعنی تکفر کل سیئات، وہ توبہ جو اخلاص کے ساتھ ہو، توبۃ النصوح ہو، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اس کی اتنی قیمت ہے کہ یعنی وہ ہر طرح کی یعنی تکفر کل سیئات، انسان کے سارے گناہوں کو دھو دیتی ہے وہ چیز، یہ بہت بڑی چیز ہے. قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ ہے سورۃ النساء میں، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، بس یعنی آپ کو ایک واجبات کے طور پر، ایک ہوم ورک کے طور پر میں آپ کو یہ چیز دے رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النساء میں کہ ان تجتنبون کبائر ما تنہون عن نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. یہ سورۃ النساء کی آیت ہے، یعنی اس کا آیت نمبر بالضبط میرے ذہن میں نہیں ہے. والمحصنات جو پانچواں پارہ جو شروع ہوتا ہے بالکل اس کے آغاز میں ہے، 7-8 نمبر کی آیت ہوگی، اس پارے کے اعتبار سے میں بتا رہا ہوں سورۃ النساء کے.
تو اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے صفحات صفحات لکھے ہیں، اس آیت کریمہ کی تفسیر کو بہت وسعت کے ساتھ جو ہے پیش کیا ہے ابن کثیر نے رحمہ اللہ۔ میسر ہو تو ضرور اس کی طرف مراجعہ کریں، اور جو ہے اس آیت کریمہ سے متعلق جو کچھ باتیں ہو سکتی ہیں، یعنی بہت زیادہ طول دیا ہے ابن کثیر نے رحمہ اللہ، اس کا کل احاطہ کیا ہے جزاک اللہ خیرا، تو وہاں آپ مراجعہ کریں تو کافی فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ اردو میں بھی جو ہے تفسیر ابن کثیر آ چکی ہے، اور جو خاص کر المصباح المنیر جو شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ کی ادارت میں جو کام ہوا ہے، تو اس کا جو مترجم ہے اردو وہ بہت زیادہ مفید ہے، اس میں اختصار بھی ہے اور جو ہے جامعیت کے ساتھ اختصار کیا گیا ہے، تو بہت زیادہ مفید ہے الحمدللہ۔ چلیے، اللہ رب العالمین نے فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، پھر جب گناہ معاف ہو جائیں، ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز۔ سورۃ آل عمران میں اللہ نے کہا کہ انسان کی زندگی کا مسئلہ یہی ہے کہ جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، یعنی کامیاب انسان تو وہی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ اکبر۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، یعنی توبہ کی طرف دعوت کیوں دی جا رہی ہے؟ تاکہ ہمارے گناہ معاف ہو جائیں اور اس کے نتیجے میں ہم جنت میں داخل ہوں۔ وادخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اس لیے کہ جنت ایک اعزاز ہے، ایک اکرام ہے، انسان کا کے مقام اور مرتبہ جو ہے وہیں پر سب سے زیادہ نمایاں نظر آتا ہے، اس سے بڑا شرف اللہ رب العالمین نے کوئی شرف نہیں رکھا ہے جو ایمان کی بنیاد پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے والوں کے لیے ہی اللہ نے وہ مقام رکھا ہے، ورنہ جو ہے عیاذن باللہ، اس دنیا میں اگر کوئی اللہ پر ایمان نہیں لاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادات سے غفلت برتتا ہے اور اسی پر اس کا انتقال ہوتا ہے، وفات پا جاتا ہے، تو اس کے لیے خزیان ہے، رسوائی ہے اس کے لیے، اور بدترین رسوائی ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، اسی لیے اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن ایسا ہوگا کہ اللہ رب العالمین، یعنی اس دن، یعنی حشر کے میدان میں، جہاں عزت کی ضرورت ہے، جہاں سربلندی کی ضرورت ہے، جہاں شرف کی ضرورت ہے، جہاں اکرام چاہتا ہے بندہ اپنے اعتبار سے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حضور سچی توبہ کرنے کی وجہ سے ایسا ہوگا کہ یوم لا یخزی اللہ النبی، یوم یعنی یدخلکم، اس کا جو ہے وہ مفعول فیہ ہی، وہ یوم اسی وجہ سے وہ منصوب ہے، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نبی کو اور نبی کے ساتھ جو ایمان لے کر کے آئے ہیں ان کو رسوا نہیں کرے گا رب العالمین، اس لیے کہ وہ رسوائی کا دن ہے، بیشتر لوگوں کی رسوائی ہوگی، بڑی تعداد انسانیت کی ذلیل و خوار ہوگی، عیاذن باللہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ خوشخبری دے دی کہ یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ۔ الخزی کیا ہے؟ الخزی ابن عطیہ رحمہ اللہ، نہایت معروف عالم دین، ہم نے کافی مرتبہ ان کا تعارف کروایا ہے، ان کی تفسیر سے متعلق بھی جو ہے ہم نے کافی مرتبہ پچھلی نشستوں میں جو ان کا تعارف کیا ہے، ان کا بہت ہی وقی تفسیر ہے، تو اس میں انہوں نے جو ہے جو المحرر الوجیز، ان کی جو تفسیر ہے فی تفسیر الکتاب العزیز، اس تفسیر میں انہوں نے لکھا کہ جو ہے الخزی بولتے کس کو ہیں، یعنی اس کا معنی یہ ہے کہ ایسی مکروہات، یعنی ایسی کراہت والی چیز جو انسان سے چمٹ کے رہ جائے گی، وہ نسأل اللہ السلامہ، یعنی المکروہ الذی یترک الانسان، یعنی انسان جو ہے مطلب بے یار و مددگار چھوڑ دیا جائے اور رسوا کر کے چھوڑ دیا جائے، شرمندہ ہو، لوگ دیکھیں اس کو، اس کا چہرے سے لگے کہ بہت شرمندہ آدمی ہے، اس کے چہرے پر شرم نظر آئے گی، ندامت نظر آئے گی، اس کا چہرہ جھکا ہوا ہوگا اور وہ بالکل تنہا چھوڑ دیا گیا ہوگا، کوئی اس کا غم گزار نہیں ہوگا، کوئی اس کا دکھ بانٹنے والا نہیں ہوگا، بلکہ وہ خود اپنے آپ میں دیکھے گا کہ انہو، یعنی وہ اپنے آپ میں نقص کر کے آیا ہے، وہ ناقص ہے، وہ ناقص العمل ہے، ینقص منزلتہ، وہ دیکھے گا کہ اس کی جو منزلت ہے وہ کم ہو چکی ہے، گر چکی ہے، لوگوں کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کا کوئی مقام نہیں ہے۔ یہ ہے الخزی، معمولی بات نہیں ہے نسأل اللہ السلامہ،
ये जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि यौम अल्लाह युखज़िल्लाहु नबी वल्लज़ीना आमनू मअहू, ये मामूली खुशखबरी नहीं दी जा रही है, बहुत बड़ी बात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में एक मकाम पर सूरतुल ज़ुमर में देखे, सूरतुल ज़ुमर के बिल्कुल वस्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फ़अज़ाक़हुमुल्लाहुल ख़िज़्या फ़िल हयातिद दुनिया वलअज़ाबुल आख़िरति अकबर लौ कानू यअलमून, कि इन कुफ़ार को अल्लाह ताला दुनिया में तो सख्त से सख्त रसवाई से दोचार करेगा और क़यामत की रसवाई तो अल्लाह अकबर उससे भी बड़ी है। अब नहीं संभलेंगे तो फिर उस रसवाई का कैसे सामना करोगे। लौ कानू यअलमून, इस दुनिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो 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 लोगों को पैदा फरमाया है उसमें आद को, कौम आद को जो क़ुव्वत अल्लाह ने अता की थी, जिस्मानी तौर पर उनका कदोकामत, जिस्मानी तौर पर उनकी मजबूती जो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको अता फरमाई थी, बहुत ही मगरूर किस्म की थी अपनी इस ताकत को की वजह से। हिला कैसे कि अल्लाह ताला ने उनको सूरह फुसिलत में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया फअरसलना अलैहिम रीहन सरसरन फी यौम नहिसातिन लिनुज़ीकहुम अज़ाबल खिज़्य फिल हयातिद दुनिया वला अज़ाबुल आखिरति अख़्ज़ा वहुम ला युनसरून, कि हमने तेज़ तुंद हवा भेजी उन पर, यानी एक तो ऐसी हवा जो तेज़ भी है और अपने अंदर सख्त आवाज़ हिला कर देने वाली आवाज़, कोई बहुत बड़ा यानी कोई तो तूफ़ान नहीं आ गया उन पर, एक आवाज़ और हवा, हवा जो है तूफ़ान जो है ज़रूरी नहीं कि पानी का ही हो, पानी की ही वजह से समंदर में जो तूफ़ान आता है सिर्फ वही नहीं, हवा की ज़बरदस्त गर्दिश ये भी इंसान को हिला कर देती है, और उसमें चीखो पुकार हो, आवाज़ें हों, अल्लाह ने ऐसे हिला किया उनको। फ़ी यौमिन नहिसात, नहिसात के माने कई तरह के किए गए हैं, तसलसल का भी माना किया गया है मुसलसल, क्योंकि सात दिन का मामला था, वो उसको नहुसत से भी ताबीर किया गया है इस एतबार से कि जो है वो सात दिन उनके लिए काफ़ी नहुसत वाले थे। दिन अपने आप में नहुसत वाले क्यों होते हैं, उनके हक़ में जो है बहुत ही मतलब मागब और नहुसत वाले दिन थे, ये माना उसका। लिनुज़ीक़हुम अज़ाबल ख़िज़्य फ़िल हयातिद दुनिया वल अज़ाबुल आख़िरति अख़्ज़ा वहुम ला युनसरून, ताकि इस दुनिया में भी उन्हें रुसवा किया जाए और आखिरत में तो इससे भी ज़्यादा रुसवाई है उनको, और वो मदद भी नहीं की जाएंगे। कितनी बड़ी बात है, अल्लाहु अकबर। सूरतुन नहल में देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين نسأل الله السلامة। कि कल क़यामत के दिन ऐसा होगा कि अल्लाह सुबहान व तआला जो है यानी कुफार के सामने ये बात आएगी कि जो है अल्लाह ताला की तरफ से कि आज उनके लिए रुसवाई का दिन है। अल्लाह सुबहान व तआला उनसे पूछेगा कि कहाँ हैं जिनको मेरी इबादत में तुम शरीक करते थे, कुंतुम तुशाक़ु नफ़ीहिम, और मेरी इबादत में किसी को शरीक करके उनके नाम पर मेरे मोमिन बंदों से तुम लड़ा करते थे, उनकी मुखालफत करते थे, उनकी बिल्कुल एक दूसरे सरे पर तुम खड़े हो गए थे और उनके मुकाबिल थे तुम, और अल्लाह सुबहान व तआला जो इस दुनिया के अंदर अहले इल्म उनके लिए काम कर रहे थे, उन पर मेहनत कर रहे थे, उन पर दावत तबलीग का काम कर रहे थे, उनको ये शर्फ बख्शेगा कि अल्लाह सुबहान व तआला अहले इल्म से कहेगा, अहले इल्म कहेंगे ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم, अहले इल्म कहेंगे إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين, कि काफिरीन के लिए कुफार के लिए तो आस और रुसवाई का दिन है, نسأل الله السلامة। ये इस तरह की आयतें कुरान मजीद में बहुत बहुत हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसीलिए चौकन्ना करने के लिए कहा सूरह तौबा में अलम यअलमु अन्नहु मन युहादिदिल्लाह व रसूलह फइन्ना लहू नार जहन्नम खालिदन फीहा ज़ालिका हुवल खिज़्युल अज़ीम, कि इन लोगों को अभी इसका इल्म नहीं हुआ है जो अल्लाह उसके रसूल की मुखालफत करते हैं उनका ठिकाना तो जहन्नम में है, जो कि बहुत बड़ी रसवाई की जगह है, बहुत बड़ी रसवाई का दिन है वो, नसरुल्लाह सलामा। तो इस मंजर को रख कर के आप सोचें कि अल्लाह ने फरमाया यौम ला युखज़िल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीना आमनू मअह, कि जिस दिन अल्लाह ताला अहले ईमान यानी नबी को और उनके साथ जो ईमान लाए हैं अल्लाह उन्हें रुसवा नहीं करेगा, ये मामूली बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। इसीलिए यानी अल्लाह के रसूल की एक हदीस मुबारक है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसनद अहमद की हदीस है, मुसनद अहमद में इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह एक रिवायत लेकर के आए हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह के एक उस्ताद हैं इब्राहिम इब्नु इसहाक़ इब्नु ईसा अत्तालिक़ानी, 213 हिजरी से वफ़ात है उनका।
امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے استاد ہیں، ثقہ راوی ہیں، ثقہ راوی ہیں. امام بخاری رحمہ اللہ، امام کی صحیح بخاری میں ان کی کوئی روایت نہیں، صحیح مسلم کے روایت میں سے ہیں. وہ اپنے استاذ عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ سے روایت کرتے ہیں، اور عبداللہ ابن مبارک تو معروف عالم دین. عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ اپنے استاذ یحییٰ ابن حسان الفلسطینی ان سے روایت کرتے ہیں. یحییٰ ابن حسان الفلسطینی ثقہ راوی ہیں، البتہ کتب ستہ میں ان کی کوئی روایت نہیں ہے سوائے امام نسائی رحمہ اللہ کی السنن میں، یحییٰ ابن حسان الفلسطینی کی، اور بالکل قلیل الحدیث ہیں، مسند احمد کے روات میں سے بھی ہیں. تو یحییٰ ابن حسان الفلسطینی، ان کے بارے میں عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ خود کہتے ہیں کہ کان شیخاً کبیراً حسن الفہم، حسن الفہم، ایسے خود اس روایت کو ذکر کرنے کے بعد ہی خود کہا ہے عبداللہ بن مبارک نے رحمہ اللہ. بہرحال یہ جو یحییٰ ابن حسان ہیں الفلسطینی، میں جو انجن کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں، یہ کہتے ہیں کہ عن رجل من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے اس روایت میں صحابی کا نام نہیں لیا، اتنا کہا کہ عن رجل من اصحاب النبی، اصحاب النبی میں سے ایک شخص سے میں نے روایت کی ہے، ان سے روایت لی ہے انہوں نے. وہ رجل کون ہے وہاں اس کی وضاحت نہیں ہے. امام طبرانی رحمہ اللہ اپنے المعجم الکبیر میں جو صحابہ کے نام پر جو معجم انہوں نے تیار کی ہے، اس میں ایک صحابی ہیں جو کنیت سے مشہور ہیں، ابو قرصافہ، جندرہ بن خشینہ نام ہے ان کا رضی اللہ عنہ، انہی کے نام پر کچھ احادیث لے کر کے آئے ہیں، اسی ضمن میں اس حدیث کو بھی لے کر آئے ہیں، جس کی وجہ سے اہل علم کہتے ہیں کہ مسند احمد میں جو عن رجل میں جو یعنی عن رجل ہیں، اس کی تعین ایسی کی گئی ہے کہ وہ جو امام طبرانی کے المعجم الکبیر میں وہ صحابی کے نام کے تحت بھی یہی حدیث لائے ہیں، تو گویا کہ عن رجل سے مراد وہ وہی صحابی ہیں، ابو قرصافہ. ان کا سن وفات وغیرہ سب علم نہیں ہے، ان کے بارے میں زیادہ لکھا ہوا بھی نہیں ہے. بہرحال ابو قرصافہ کنیت سے مشہور ہیں رضی اللہ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ صلیت خلف النبی صلی اللہ علیہ وسلم عام الفتح، فتح مکہ کے سال میں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے نماز پڑھا، اور فسمعتہ یقول، میں نے رسول اللہ کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ اللہم لا تخزنی یوم القیامہ، اے اللہ تو مجھے قیامت کے دن رسوا مت کر. اللہ اکبر، یہ معمولی بات نہیں ہے، اس لیے میں نے اتنی اہمیت دے کر کے یہ ساری باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. یہ قرآن نے کتنی اہمیت دلائی ہے اس کی، یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، یہ معمولی بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے یہ. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آگے ایک اور دعا بھی اہل ایمان کے نقل کی ہے، لیکن یہاں آخری بات میرے درس سے متعلق آج کی اس نشست میں، وہ یہ ہے کہ یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ جیسے کہ ابن عطیہ ہیں رحمہ اللہ، تین باتیں ہمیں ملتی ہیں کہ رسوائی نہیں ہوگی، کس کے لیے، کیا صرف نبی کے لیے، یا صرف نبی اور صحابہ کے بارے میں بات کہی گئی ہے، یا نبی اور صحابہ اور قیامت تک کے مسلمانوں کی بھی بات اس میں کہی گئی ہے، تین باتیں ہیں. ابن عطیہ رحمہ اللہ نے کہا کہ یوم لا یخزی اللہ النبی، اتنی ہی بات ہے کہ جس دن اللہ تعالیٰ نبی کو رسوا نہیں کرے گا. پھر والذین آمنوا معہ نورہم یسعی بین ایدیہم، یہاں سے ایک مستقل ایک جملہ شروع ہو رہا ہے جو پہلے والے جملے سے اس کا تعلق نہیں ہے، ایسے انہوں نے کہا، یہ ایک قول ہے. لیکن ایک دوسرا قول جو زیادہ شہرت پایا ہے وہ یہ ہے کہ اس سے مراد اصحاب رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس کی وسعت میں تا قیامت مسلمان جو بھی ہیں سب آ جاتے ہیں. یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ، ابن عاشور رحمہ اللہ نے اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہا کہ وفی ھذہ الآیۃ دلیل علی ان المغفرۃ لجمیع اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس آیت کریمہ میں سبھی اصحاب رسول کی مغفرت کی جو ہے مطلب خبر دے دی گئی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اصحاب کی مغفرت سے متعلق، جنت کے دخول سے متعلق، اللہ کی رضامندی سے متعلق قرآن مجید میں بیسیوں آیات ہیں صراحت کے ساتھ، یعنی استدلال بھی کیا گیا ہے، واضح طور پر بھی آیتیں ہیں. تو یہاں اس آیت کریمہ کا جو اسلوب ہے وہ بتا رہا ہے کہ اس میں صرف صحابہ ہی نہیں ہیں، قیامت تک کے مسلمان بھی ہیں. ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین، سب ہیں اس کے اندر، ومن تبعہم بإحسان، سب اس کے اندر آ جاتے ہیں. اب دیکھیے اللہ رب العالمین نے سورۃ الشعراء میں جب نوح علیہ السلام کا قصہ بیان فرمایا تو کیا فرمایا، فانجیناہ ومن معہ فی الفلک المشحون، جب طوفان آیا اور نوح علیہ السلام کشتی میں تھے تو اللہ نے کہا کہ فانجیناہ،
हमने उनको भी नजात दी, वम्मा आहू और उनको भी जो उनके साथ कश्ती में थे, कौन थे वो? अहले ईमान थे। वम्मा आहू फिल फिल किल मशहून सुम अग्रैना बादुल बाकीन, बकिया को तो हमने गर्क कर दिया। बात वाजी हो गया आपको। अल्लाह ताला ने सालेह अलैहि सलाम का किस्सा बयान फरमाया सूरह हूद में। अल्लाह ताला ने फरमाया फलम्मा जाअ अमरुना नजैना सालेह वल्लज़ीन आमनु माअहु बिरहमतिन मिन्ना वमिन खिज़्यि यौमिइज़ इन्न रब्बका हुवल क़वीयुल अज़ीज़। कि जब हमारा अज़ाब आ गया, जब हमारा मामला आ गया, तो हमने सालेह को और उनके साथ जो ईमान लाए, हमने सबको नजात दे दी। उस दिन की रसवाई से हमने नजात दे दी। सूरह शुअरा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब फ़िरौन के गर्क होने की बात आई, तो अल्लाह ने क्या फरमाया कि फ़अंजैना मूसा वमन माअहु अजमाइन, हमने मूसा को भी और जो उनके साथ थे, हमने सबको जो है नजात दे दी, सबको बचा लिया हमने। फ़अंजैना मूसा वमन माअहु अजमाइन ثم اغرقنا الاخرين, फिर हमने बकिया को तो जो डुबो दिया पानी में। तो मतलब यह है कि इस आयत करीमा में भी यौम ला युख़्ज़ी अल्लाहु नबी वल्लज़ीन आमनु माअहु में इंशाअल्लाह क़यामत तक के मुसलमान भी आ जाएंगे। हाँ, मिन बाबी औला सहाबा हैं, सहाबा तो मिन बाबी औला हैं, पूरी की पूरी जमात है, और वो तो मतलब यानी मतलब बग़ैर किसी रैब के हैं। वो बकिया से मुतालिक कौन है उनकी तागीद नहीं, वो अल्लाह जानता है। अल्लाह ताला मेरा और आपका शुमार भी उसमें से फरमाए। लेकिन सहाबा वो तो बिल्कुल है इंशाअल्लाह। यौम ला युख़्ज़ी अल्लाहु नबिय्या वल्लज़ीन आमनु माअहु, उसके बाद की जो आयत करीमा का जो हिस्सा है नूरुहुम यसअ बैना अयदीहिम, इंशाअल्लाह आने वाली नशिस्त में वो बातें मैं आपके सामने रखूँगा बिइज़्निल्लाह ताला। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी इस नशिस्त को हमारे असातिज़ा वालिदैन और हमारे कुल मुआविनीन मुशाहिदीन, हमारी अहलिया, हमारे घर वाले और मेरे लिए अल्लाह ताला ज़खीरा आखिरत बनाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।